Zrumbish. मर्ची एक्शंबे 6 सितंबर साल 2020 सैन शुमा आलन से रेडियो जुर्मिश बलूची अगुई दार गायत मनम गुशा पे हाला सर बाज वफा दरस्तान पेश सर हालन दिल गुश करत चा जर्मनिया बलूच बाउटे दरकने गए तरस बीएनएमआ ओ आगदाराना निविन दीन विष्टगो तिबीता हिरी दर्शन कुता शाला जोरगरी पाकिस्तान लश्कर सरा बम वर्ष जिम्मेवारी बीएलएम नेता जोरगिन रियासत म्यानुस्तुमानी रह बंदा लगत मालो बलूचा हलास कनक लूटी मामा कदीर तुर्बता नूरा तुने जोरिन बीगोही बिगिरिया तुर्बत सिविल सोसाइटिया जहरशानी कुर्तक बीएलएफ आवाराना पाकिस्तान लश्कर कारवानो बालगतरा कुशंद टूलियसरा वित्तगे उर्से तामर बंद शंकुर्तक शाला जोर बीगोहें जने नूरा तुंगों जहगां आजो वित्तक मश्क तुर्बता सलह बंद मरतबा पाकिस्तान लश्कर सरा उर्स कुर्तक सरजमे हालान दिलगोश कने जर्मनी आलमाना बाहुट वित्तगे आतिफ अलिया अच्छा जर्मनिया दरकन के तरसे दीम पानी बलूच राज्य जुर्मिश बी एन एम हमें रिदा जर्मन वागदारा निम्दी निविष्टवती बीता ही रियो तरस दर्शन कुर्तक मा निम्दी बी एन एम दरी कारानी कारभूषा धम्मल हैदरा वागदारा ने देमा हमा जेड़ा पद्दर कुर्तगंत के आतिफ अली पाकिस्तान आयानी दीमपान बीतकन बी एन एम सरकमाश डॉक्टर नसीमा हम ए जेड़ा सहरा कुर्तक आई एच आगिरदी रसांगदर एक रचरा पोस्ट निविष्टगो मेहतरन दी नाशरकारी निशानक बेरुखे बलूचानी जावर सरा गप जनाना गुश्तक बलूच राज मेहतरन दी नाशरकारी यानी आमाचन पमिश्का आई जूरा के यानी बिगीरिया मादरान रेहा बाहुट बयक लोटन डॉक्टर नसीमा राजानी सन्नत बाहुटियानी त्रामगेज उमरदुमी उकबलन पत्रा दसबंदी कुर्तक के आई तकासुर खनुकी जेड़े गिशे नगा जीत दसमांजनी बेकनन तो पक्का रे गामगेज बिजीरन बी एन एम दरी कारानी कारुशाद हमल हैदरा दसबंदी निंदियता जर्मनी प बाउटियो बाउटा बुंजाई कारगिसा बलूच सियासी कारकुन आतिफ अलिये च डेहे दरकन गए देमे दारे गए लूट कुर्ता को गुश्तक के पयकार इश्ताब कन विविध आतिफ अली प बलूच राजी उकबालां गप जनों के मर्द में प अंचे राज्य के आच पाकिस्तान नेमगा मजनी कच्चिया मर्द में उकबाला ने बिगीरियो जूरा की यानी दीम पानन तुरसंत के आगा आ पाकिस्तान देम दे विभित गुड़ा आईया पाकिस्तानी वागदर से बाली पट्टा आवार जनन हमल हैदर मुजदाक मर्दवी उकबालू म्यान सुतमानी संगी गानी बरजह दार गए अर्जिश्त सरा जोरदन तो च कारगसा दसबंदी कंत के आतिफ है च डेहा दरकन गए शोरा चार बिचार बेकन तो आतिफ अलिये जिंदा बेपहरेजी दसबंदिया आतिफ अलिये सरजमे जेड़ है सरा चमशंग दे गए लोट खाना को हमा जेड़हानी नेमेगा दिलगोश पेरे नगवी तक के पाकिस्तान देम देगा पद आतिफ आयानी आमाच भी हमल हैदरा ए उस दर्शन तक के जर्मनी बाहुटियो बाहुटानी बुंजाई कारगेस ई दसबंदी सरा गु संगीनिया दिलगुश कंतु मुजदांग ई मनियो मर्दमी उकबालानी हमा दूदानी दर्शाना गांगी जीरित के पा आयानी बरजा दारगा म्यानुस्तमान कोशिश कन बलूच आज हुई लश्कर बी एल ए जारकस जिहंदा मरा सांग दरा तो शिंकुर्ति दर्शन उस तक के बी एल ए सरमचारा गुस्तगी शपा शाल हजार गंजिया जोर गिर पाकिस्तानी जहली लश्कर पुलिस से यक गाड़ी हमा वहदा को दस्ती बम्बा निशाना कुर्तक के आतारो गर्द कनगा बीतक आया गुस्तक के तरह के आसरा गाड़िया सवार सहे खारम टपी बीतक के चाया दो सक्का टपियन बी एल ए जारकस जिहंदा और से जिम्मेवारी मन्नत गुस्तक के जोर गिर लश्कर आई शरीदारा सरा मैं और रुशदा आज हुई बरजाबंद शाल पजूर भी गुहे मर्दमानी पद जनगा शुद्कशी सरशानी की दाना 5,155 हफ्त रोज सरजम भी तक शंबे रूचा सियासी चागिर्दी कारकुन जाकेर हैर महमद आदिगा मर्दम पा हमदर्दी दर्शा कनगा गिदाना अतकगान वी बी एम पी ओ कुमक सरकमाश मामा कदीर गु मर्दम त्रांग कुर्ते वो गुश्तक के पाकिस्तानी लश्कर लश्कर कशी नामा भी मयारे मर्दमानी निशाना कनगो शहीद कनक हमी गप्पा पद दरकंद के पाकिस्तान न मर्दमी हक्कानी रहबंद है
دلداری تو نہ آئی اسی پرواہس زور بین ریاست درستے میانستوانی رہ بندہ لغت مال کنو بلوچہ حلاس کنو لوٹی پاکستان ہمیں ناشرکاریاں لشکری کاروائی نامہ دند اے نہ تیوکا لشکر کشیاں بلکہ پا شور بندی بلوچے چکچینی کھنگن محمد قدر گشتک جہاں کجام ہم شرپ مندن ڈہ لشکر کشیانی میانا لس آبادی سرا جیٹ بالیگاں بم گواری نکن ریاست تچکیا بلوچے سرا تیرگواری کھن تو چیشیا ہمیں گپت درند کے پاکستان و بلوچستان سیادی بس زور گپتو اردستی گن زور گپتا تیوکا زور گپتن ڈہ درکارن تو اودے جہمن انا محمد قدر گشتک جہاں گوستان کا ایوڑے زورا کی اور استری بادشاہ بڑے جرنیل یا راجی دروشما دستگن بھلے انو کی زور گن ریاست درست زورا کی سرگوز کرتگن تو ناشریانی بازیں دروار زندگ داشتا یہ شموشک نون چیا کے ای ریاست چردست زبہر مردوں انچی رستری زورا کی نشانہ کرتگن کے چہ اشیا مردوں مدام شرمندگ بھی تربت 28 اگست شالا پاکستان لشکر دستا زور بیگواہیں نوراتنو آئیے زہگانی زورین بیگواہی بگیریا تربت سیول سوسائٹی نیبگا سہرشانی کنک بیتا آیا انتران کرتو گشتا کہ اگر ریاست بلو چکچینیا یل نکند گڑا ماہ ہم آئیے بگیریا دگانی سرا سہرشانی کنے وطی لجو ننگانی کم شرپیو جستا گریں آیا گشتا کہ زرینہ مری نور جان ماہلا ہوار اوارانو آدگا ہندو دمگان ریاستی لشکرا بلو جنی مچی سزائے نشانہ کرتگن تو زور بیگوا کرتگن پا ایوڑے ناشرکاریانی بگیریا بلوچ راجا وطی سیاسی گہگیری تیز کنگ لوٹیت اگا نا میں جنین آوار جنگو لج لگت مال کنگ بند آیا گشتک کے زرین امری ابگر دا مرچی نوراتو نے زورین بیگو یا درست بلوچ دودمانے لگت مال کنگن ریاستہ وطی شوندات مٹ کنگ لوٹن جنے زہگو نودر برنی یکشلن ترسینگا بلوچستانا بی تاہیریو نا ایمنی گیش بیتا بلوچستان آجوی سنگر بی الفا آوارانا پاکستان لشکر کاروانے ٹرک کو بالگت رب شند ٹولی گاڑی کو چیر کرتگی شورہاں نشانہ کرتگت سہ دمان چھل کترے تامر بند وطی ٹیلی گرام چینل آشوبا شنگ کرتگ تامر بند تہا گندگ بیت کے بم ترا کے آسرا زور گرے پاکستان لشکر کشند ٹولی گاڑی سر جمع تباہ بند شمار یات بھی بیت کی 27 جون 2020 سہ بے گئے شش نزدیک آواران پیراندرا غلام امیت کے نزدیک زور گرے پاکستان لشکر کاروانے یک ٹرک کے کو چیر کرتگی شورہاں نشانہ کنگ بیتگت کے ترا کے آسرا پاکستان لشکر صوبے دار اقبال لانس نائک حاجی محمد ہوار چار کارمند مرتب و باز ٹپی بیتگت اور ذمہ واری بی ایل ایف اے جارکش میجر گہرامہ منت و گشتگت کے ترا کے زدہ اتکی پاکستان لشکر ٹرک سرجما تباہ بیتگو ٹرک کا سوار بیتگی صوبے دار اقبال لانس نائک حاجی محمد ہوار چار کارمند مرتب و باز ٹپی بیتگ ہمیں وڑا تامر بند تہا تباہ بیتگی دھومی گاڑی 7 اگست 2020 کے اے ترا کا کشند ٹولی کارمند اساق یعقوب گوتی شش ہمراہ مرتگت یہ اس ذمہ واری ہم بی ایل ایف اے جارکش میجر گہرامہ منت و گشتک کے بی ایل ایف اے سرمچارا گوستگی روچے پنچ نیما بالگتر نلیا و چیر کرتگی شورہ پاکستانی چیر ادارہ ایم آئی اے کشند ٹولی کارمند نشانہ کرتگن ترا کے آسرا کشند ٹولی مسترین کارمند اساق یعقوب گوتی شش ہمراہ مرتگ بم ترا کا مرتگی راجی میاربار اساق یعقوب جہمنند نلی بازار ابراہیم بدل جہمنند نلی بازار نظام دیدار او اجداد جہمنند نلی بازار پدا حسین مومن جہمنند نلی بازار سرپراز پنڈو جہمنند نلی بازار سفرحان حیدر جہمنند نلی بازار قاسم عبدالحکیم جہمنند پروم حوار بیتگ شال پاکستان لشکر دستہ آوار جن بیتگے نوراتوں گون زہگاں آجو بیتگ بنشنردا پاکستان لشکر نوراتوں گون بانڑی و عبدالغفار 28 اگست شالا یونیشر ہوٹلا آوار جتگو بیگوا پرتگت نوراتوں گوتی زہگاں پنچ روچ زوری بیگوہی اپاد مرچی آجو بیتگ نوراتوں نے آجو ہی گا بیگوہیں بلوچن اتوار بی بی ایم پی راس کرتگو گشتک کے باندہ زور بیگوہی یعنی بگیریا شالا زرشانی کنے اوارانہ ہند مشکیہ صلح بند مردمہ زور گری پاکستان لشکر بنجل سرا ارش کرتا احوال کا ردا پجا نبیتے کے صلح بند مردمہ شمبے و یک شمبے میانی شپا ادھر نوہا مشکے نلیا برجا ہیں زور گری پاکستان لشکر بنجلا کو راکٹ لانچر و مزن سلاحا ارش کرتا اور رشدان دیرہ برجا بیتک زور گری پاکستان لشکر جانی تاوان حالن ہمیں وڑا شمبے بیگا پجا نبیتے کے مردمہ تربت جوسکا برجا ہیں زور گری پاکستان لشکر پانگس گندس
دستی بمبا نشانه کرتا ورش آسرا زورگن پاکستانی لشکر جانی تاوان گمانن ای دوی ورشا نظمواری انگت هچ گلا نظر تا می مرچی گه حال چم دا سروتم پا گشتر حالا می تنجا زرمبش.com پیچاره